الرحمن الرحیم یا خدا خدا دا ناس آج محمد براک یا پیر استاد دستگیر سوی شاہ مردہ مرتد وا یالی شیر خدا یالی شیر خدا کے بیٹے امام حسن امام حسین عبد کو آباد ماری گوین گلی چار کن کتب بانس کنزل کر بسم اللہ یالی کے دان مکان پا پیر رکھ کر دو دانا پاہ ڈالے گائے حسن بائے حسین پوچھ محمد سامنے علی یا ہم جی آج امچے پردہ رکھی جان میں چوٹنا لائج میدان میں نصر من اللہ فتن کریم یا رسول اللہ اس کالے میں جا کر مٹی کو اٹھا کر نیچے سر جھکا کر استاذ کو دکھا کر اللہ کو سیدہ محمد کو سلام یا علی کی لکڑی استاذ کے دعات صحیح شاہ یارد و شہر یارد و گفت پردگار یعنی اللہ کے رام تلوار ذوالفقار خان اعظم قل ہو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد یا علی
ਬਹੁਤ ਅੱਛੇ ਇਹ ਸ਼ੇਰ ਦਾ ਸ਼ਿਕਾਰ ਹੈ ਹਰਸ਼ਿਤ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਲਗਾ ਲਾ ਕੀ ਮਨਾ ਲਾ ਜੀ।